بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، ڈاکٹر فیصل سید، ہیلتھ اینڈ بیوٹی کنسلٹنٹ، اور آج آپ کے لیے سردیوں کی ایک سوغات لے کے آیا ہوں۔ سوغات اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ سردیوں میں ہر گھر کا مسئلہ ہوتا ہے، بچے، بوڑھے، جوان، خواتین، مرد، سب جتنے بھی لوگ ہیں فیملی میں کسی نہ کسی کو اس پورے سیزن میں نزلہ، زکام، کھانسی، فلو والے سمٹمز ان سے وہ چل ہی رہے ہوتے ہیں۔ ایک ٹھیک ہوتا ہے تو دوسرے کو ہو جاتا ہے، دوسرا ٹھیک ہوتا ہے تو تیسرے کو ہو جاتا ہے۔ مطلب یہ کہ سارا سیزن جو ان سا ہوتا ہے سردیوں کا، اس میں یہ مسئلہ ہر گھر میں مستقل چلتا رہتا ہے۔ اور اس کے لیے جو ان سا ہے جوشاندے بھی اویلیبل ہیں مارکیٹ میں، جو آپ لے سکتے ہیں، پی سکتے ہیں۔ گھر میں کیا کر سکتے ہیں؟ گھر میں جو ان سا ہے، دیکھیے ایک چیز ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ یہ خدا نخواستہ طبیعت بہت زیادہ خراب ہو تو ڈیفینیٹلی آپ نے اپنے قریبی معالج کے پاس جانا ہے، چاہے وہ ہربلسٹ ہوں، چاہے وہ ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہوں، چاہے وہ ایلوپیتھک ڈاکٹر ہوں، جن کی ایکسیس آپ کے پاس ہے، آپ نے ان سے ضرور رابطہ کرنا ہے کسی بھی چیز کو بگڑنے سے پہلے کی ہم باتیں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ ادروائز جہاں پہ دوائی کی ضرورت پڑے گی تو یقیناً وہاں پہ دوائی کا استعمال ضروری ہے۔ آپ کو ایک قہوہ بتاتا ہوں، گھر میں بڑے آرام سے بنا سکتے ہیں آپ، اور یہ ایسی چیزیں ہیں جو ہر گھر میں ہر وقت ہی موجود ہوتی ہیں، اور سادہ سا قہوہ لیکن اس کے بے انتہا فوائد ہیں۔ اور یہ جو سردی میں الرجیز بھی ہو جاتی ہیں، کچھ لوگوں کو خدا نخواستہ استھما تک کے اٹیکس ہو جاتے ہیں، تو ان سب کو سود کرنے کے لیے، ان سب کی شدت کو کم کرنے کے لیے آپ یہ اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے اجزاء آپ نوٹ کر لیجئے: لونگ، دار چینی، بادیان خطائی۔ ان سب چیزوں کو آپ 1.5 کپ پانی میں آپ تقریباً 3 سے 4 لونگیں ڈال دیں، ایک چھوٹا سا ٹکڑا دار چینی کا ڈال دیں، 1/2 انچ کا، اور آدھا پھول بادیان کا ڈال دیں، بادیان خطائی کا جو پھول ہوتا ہے۔ اس کو ڈال کے آپ ہلکی آنچ پہ پکنے دیں۔ جس وقت آپ کا یہ خوشبو چھوڑ دے اور اس کی رنگت پانی میں آ جائے تو اس میں آپ نے مزید کیا چیزیں شامل کرنی ہیں کہ آپ نے اس میں تھوڑے سی جون سی ہماری گرین ٹی ہے وہ ڈال لیں۔ اگر کچھ لوگوں کو گرین ٹی پسند نہیں ہے تو اپنی سادی جو ہماری بلیک ٹی ہوتی ہے وہ صرف ایک چٹکی بھر آپ نے ڈالنی ہے، وہ ڈال کے آپ اس کو 1 سے 1.5 منٹ کے لیے دم دے لیں۔ اس کے بعد پھر آپ اس کو چھان لیں۔ گرم گرم جس وقت یہ بالکل تیار ہو اور آپ نے اس کو چھان لیا تو آپ نے اس میں چٹکی بھر ہلدی ڈالنی ہے، اور آپ نے ادرک کو کچل کے، کسی بھی چیز میں کچل کے، اس کا جو رس نکلے گا وہ رس کے ساتھ چمچی کے ساتھ آپ نے وہ رس اور وہ پسا ہوا ادرک جو ان سا اس پہ ڈال کے، اور آپ اس کو ڈھک کے رکھ دیجئے بالکل، کیونکہ اس ٹائم پہ وہ گرم ہوگا، تو جس وقت وہ نیم گرم رہ جائے اس وقت آپ نے اس کو کنزیوم کرنا ہے۔ جن لوگوں کو شوگر وغیرہ کے مسائل نہیں ہیں وہ اس میں شہد کا بھی استعمال کر سکتے ہیں، وہ افادیت مزید بڑھ جائے گی۔ اگر شہد کے بغیر پینا چاہیں تو ویسے پی لیں۔ تو آپ یقین مانیے کہ یہ ہلدی اور ادرک کے اضافے کے ساتھ یہ والا قہوہ جو ان سے، اور جس طریقے سے میں نے آپ کو بتایا ہے، اگر آپ اس طرح بنا لیتے ہیں تو انشاءاللہ یہ دن میں 2 سے 3 دفعہ پیا جا سکتا ہے، اس کا کوئی نقصان نہیں ہے۔ سردی کی جو لہر ہے اس میں 2 دفعہ تو دن میں بڑے آرام سے پی لیں، اور اگر کسی کو یہ پرابلم ہو چکا ہے تو وہ دن میں 3 دفعہ بھی پی سکتے ہیں، لیکن جو کپ ہے قہوے کا وہ چھوٹا والا ہونا چاہیے، بڑا والا مگا استعمال مت کیجیے گا۔ ہلدی، ادرک، لونگ، دار چینی اور بادیان خطائی، ان سب چیزوں کو ملا کے جو ترکیب میں نے بتائی ہے اس طرح سے آپ قہوہ بنا کے پئیں تو انشاءاللہ آپ دیکھیے گا کہ آپ کا پورے کا پورا یہ جو بلغم کا مسئلہ ہے، آپ کا سر درد ہوتا ہے، نزلہ جم جاتا ہے ناک میں، ان سب چیزوں سے انشاءاللہ آپ کو بڑی جلدی راحت مل جائے گی۔ تو امید ہے کہ آپ لوگ اس سب چیزوں سے فائدہ اٹھا رہے ہوں گے۔ جو ٹپس ہم بتاتے ہیں، جو میرے کلیگز بتاتے ہیں، ہم سب کی کوشش اور خواہش یہ ہوتی ہے کہ آپ سب کو کسی نہ کسی طرح سے فائدہ مل جائے۔ تو اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔